आप देख रहे हैं sidqtv.pk। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, मैं हूँ जावेदुल हसन और आप देख रहे हैं sidqtv.pk। हमने कहा था कि अगली वीडियो में हम आपके सामने दरसे फ़िक़्ह रखा करेंगे और उस दरसे फ़िक़्ह के अंदर हम कुछ चीज़ें आपके सामने जो इंसानों के लिए हमारे लिए ज़रूरी हैं हम उनको पढ़ेंगे। तो आज का पहला सबक किताब तहारत, तहारत यानी पाकी के बयान में। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा कुमतुम इलस्सलात फ़ग़सिलू वुजूहकुम व अयदियकुम इलल मराफ़िक़ वमसहू बिरुऊसिकुम व अर्जुलकुम इलल काबैन। ऐ ईमान वालों, जब कभी तुम नमाज का इरादा करो तो अपने चेहरों को धो लिया करो, अपने बाजुओं को बाजुओं को कोहनियों तक धोया करो और अपने सरों का मसा किया करो और अपने पाँव को टखनों समेत धोया करो। यहाँ वल गस्लु वल इसालतु, गसल का माना होता है धोना। गसल गैन के फतह के साथ, गैन पर ज़बर के साथ, इसका माना होता है धोना। और वल मस्हु वल इसाबा, मसा का माना होता है पानी को पहुँचाना। वुज़ू के 4 फ़र्ज़ है जी। पहला फ़र्ज़ है कि चेहरे को धोया जाए और चेहरे को यहाँ पेशानी से, जहाँ से बाल उगने शुरू होते हैं, यहाँ से लेके थोड़ी के नीचे तक लंबाई में, एक कान की लौ से लेके दूसरे कान की लौ तक, ये चौड़ाई में इसको धोना फ़र्ज़ है। उसके बाद यहाँ दूसरी चीज़ है जी कि आपने जो है वो बाजुओं को धोना है मिरफ़क़ान, कोहनियों तक, कोहनियों समेत। इमाम ज़फ़र कहते हैं कोहनियों समेत नहीं, कोहनियों तक धोना है। कोहनियाँ गाया मुगैया में शामिल नहीं है, यानी लफ्ज़ इला के बाद जो अल्फाज हैं वो धोने में शामिल नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं है। इमाम साहब और इमाम मोहम्मद और इमाम अबू यूसुफ यानी कि आइम्मा सलासा फरमाते हैं कि ऐसा नहीं है जनाब, आपने कोहनियों समेत ही बाजू धोने हैं। उसके बाद है जी वल मस्हु, मसा करना। कहाँ तक जी? मसा आपने करना है मिक़दार नासिया। वल मफरूद फिल मस्ह मिक़दार नासिया वह रुबउ रअस। मसा के अंदर जो फ़र्ज़ है वह है मिक़दार नासिया, यानी कि पेशानी की मिक़दार मसा करना, और ये बनता है जी चौथाई सर का चौथाई हिस्सा। इसकी दलील भी ले लें जी। दलील इसकी ये है कि हज़रत मुग़ीरा बिन शुअबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अता सबात क़ौमिन फ़बाला व तवद्दा व मसहा अला नासिया व ख़ुफ़ैहि अल-किताब युअमलु। आप फरमाते हैं कि हज़रत मुग़ीरा बिन शुअबा फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कूड़े के ढेर पर तशरीफ़ लाए, आपने पेशाब फरमाया और फिर आपने वुज़ू फरमाया, वमसहा मिक़दार नासिया, और आपने नासिया की मिक़दार यानी पेशानी की मिक़दार मसा फरमाया, और इसी तरह जो है वो आपने मौज़ू पर भी मसा फरमा लिया। फिर उसके बाद ये जो अगली चीज़ है ये है वुज़ू की सुन्नतों के बारे में, कि आप यूँ कह लें कि वसुनन तहारतु गस्लुल यदैन। पहली वुज़ू की सुन्नत है जी गस्लुल यदैन इलर रुस्ग़ैन, दोनों हाथों को कलाइयों समेत धोना, क़ब्ला इदख़ालिहिमल इना, बर्तन में हाथ को दाखिल करने से पहले। क्यों जी? ऐसा क्यों? जब बंदा सोया उठता है तो सबसे पहले अपने हाथों को धोए, क़ब्ला इदख़ालिहिमल इना, बर्तन में हाथ डालने से पहले, अगर वुज़ू किसी बर्तन में कर रहा है। इज़स्तयक़ज़ल मुतवद्दी, जब वुज़ू करने वाला जाग गया हो नींद से। इसकी वजह क्या है जी? वजह इसकी आप ले लें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इज़स्तयक़ज़ अहदुकुम मिन मनामिही फला यग़मिसन्न यदहु फिल इनाई हत्ता यग़सिलहा सलासन फ़इन्नहु ला यदरी अय्न बातत यदहु। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम में से कोई बंदा अपनी नींद से बेदार हो तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो अपने हाथों को बर्तन में डालने से पहले धो ले, क्योंकि वो नहीं जानता कि उसके हाथों ने रात कहाँ गुजारी।
اب آ جائے اگلی بات. دوسری بات ہے جی وتسمیۃ اللہ تعالی. وضو سے پہلے بسم اللہ شریف پڑھ لیں. حدیث پاک ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا وضوء من لم یسمى، اس کا وضو نہیں ہے جس نے جو ہے وہ تسمیہ نہیں پڑھی. اس سے مراد بسم اللہ شریف کی فضیلت کو بیان کرنا ہے، نہ کہ وضو کے ممانعت. تیسری چیز ہے جی السواک، مسواک کرنا، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس پر مواظبت اختیار کرتے تھے، اور جب یہ موجود نہ ہوتی تو انگلی کے ساتھ اپنے منہ میں معالجہ فرماتے، یعنی انگلی کو اپنے منہ میں مارتے. اس کے بعد آگے جی والمضمضۃ والاستنشاق، مضمضہ کلی کرنا اور ناک میں پانی ڈالنا. لأن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس پر بھی مواظبت فرماتے تھے، ہمیشگی اختیار فرماتے تھے. اس کے بعد ہے جی اگلی بات، اور وہ ہے ومسح الاذنین، دونوں کانوں کا مسح کرنا اور اپنی چھنگلی انگلی کو، چھوٹی انگلی کو اپنے کانوں میں مارنا. وہو سنہ، یہ سنت ہے، اور یہ سر کے پانی کے ساتھ جو ہے یہ اپنے کانوں کا مسح کرنا یہ سنت ہے. لیکن لقولہ علیہ السلام، امام شافعی فرماتے ہیں کہ الاذنان من الرأس، یہ کان جو ہیں یہ بھی سر سے ہی ہے، یہاں خلقت بیان کرنا نہیں ہے، یہاں حکم بیان کرنا ہے. اگلی بات ہے تخلیل اللحیہ، داڑھی کا خلال کرنا. لأن النبی صلی اللہ علیہ وسلم امرہ جبریل علیہ السلام بذالک، اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل علیہ السلام نے بھی اسی چیز کا، آپ نے جبریل کو بھی اسی چیز کا حکم دیا. وہو سنہ عند ابی یوسف، جائز عند ابی حنیفہ و محمد، لأن السنۃ کمال الفرد فی اہلہ. کیوں امام محمد اور امام جو ہے امام ابو یوسف کے نزدیک یہ سنت ہے، اور امام محمد اور امام اعظم ابو حنیفہ کے نزدیک یہ جائز ہے، کیونکہ سنت جو ہے وہ کمال وضو کو پورا کر دیتی ہے، وضو کو مکمل کر دیتی ہے. میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جا رہا، چھوٹی چھوٹی چیزیں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. وہ تخلیل الاصبع، اصابع، انگلیوں کا خلال کرنا، انگلیوں کا خلال کرنا بھی یہ سنت ہے. میں اس میں اختلاف نہیں آپ کے سامنے رکھوں گا. وہ تکرار الغسل فی الثلاث، تین بار ہر عضو کو دھونا، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو فرمایا اور ہر عضو کو ایک بار دھویا. آپ نے فرمایا اے صحابہ یہ وضو ہے، پھر 2 بار دھویا، فرمایا یہ اس سے بہتر وضو ہے، پھر 3 بار دھویا، اور پھر آپ نے فرمایا اے صحابہ یہ میرا اور مجھ سے پہلے انبیاء کرام کا وضو ہے. فمن زادہ ومن نقص فقد ظلم وجفانی، جس نے اس سے کم کیا یا زیادہ کیا اس نے مجھ پر ظلم کیا اور میرے ساتھ جفا کی. یہ سنتیں ہو گئی جی، اور آگے کچھ سنتیں ہیں انشاءاللہ ان کو اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھیں گے. لیکن اس سے پہلے آپ یہ سمجھ لیں جناب علی کہ یہ جو کتاب ہے اس کو لکھنے والے امام برہان الدین الفرغانی المرغینانی ہے. 740 ہجری کے اندر یہ غالباً لکھی گئی ہے. متوفا 800، جی ہاں یہ متوفا 856 ہجری کے اندر کتاب لکھی گئی. 856 ہجری میں، آج سے قریب 750 سال پہلے اس کتاب کو لکھا گیا تھا، اور آج یہ کتاب آپ کے سامنے فقہی مسائل کو پیش کر دی ہے. مرزا جہلمی کے ساتھ ساتھ کوئی اور یہ نہ سمجھے کہ فقہ قرآن و سنت کا حصہ نہیں ہے، یہ سمجھنا بے وقوفی اور حماقت ہوگی، کیونکہ فقہی مسائل کو سب سے پہلے قرآن پاک سے ثابت کیا جاتا ہے. اگر کوئی مسئلہ قرآن پاک کی 500 آیات سے ثابت نہ ہو تو پھر اسے 5000 احادیث پاک سے تلاش کیا جاتا ہے، اور اگر 5000 احادیث پاک سے بھی کوئی مسئلہ ثابت نہ ہو تو اسے اجماع صحابہ سے تلاش کیا جاتا ہے، اور اگر کوئی مسئلہ اجماع صحابہ سے بھی ثابت نہ ہو تو پھر مجتہدین کے قیاس سے اس مسئلے کو ثابت کیا جاتا ہے. تبھی یہ فقہ لکھی جاتی ہے اور اصول فقہ کے اصول بنائے جاتے ہیں. آپ یاد رکھیں کہ کبھی بھی یہ حماقت نہ کیجئے کہ فقہ قرآن و سنت کا حصہ نہیں. آپ کے سامنے جتنے بھی مسائل پڑھے گئے ان میں ہر مسئلے پر حدیث پاک یا قرآن پاک سے دلیل موجود ہے، اور جب مسائل ادلہ کے ساتھ ثابت ہو جائیں تو انہی مسائل کو فقہ کہا جاتا ہے. اور یہ کچھ ایسے لوگ ان پڑھ، جاہل، بے وقوف اور گوار لوگ بھی ہیں جو یہ کہا کرتے ہیں کہ فقہ جو ہے یہ خیالی ہی کھلا ہوا ہے،
تو جناب آپ کا خیالی پلاؤ ہے تو آپ وضو جو ہے وہ پراپرلی قرآن پاک سے ثابت کر سکتے ہو؟ نہیں کر سکتے. وضو جو ہے وہ پراپر آپ حدیث پاک سے ثابت کر سکتے ہو؟ ڈیفینیٹلی کر سکتے ہو. تبھی تو آپ حدیث پاک سے جب ثابت کرو گے تو اسی کو فقہ کہا جاتا ہے. اگر آپ کوئی مسئلہ قرآن پاک سے ثابت کرتے ہو اس کو فقہ کہا جاتا ہے. اگر کوئی مسئلہ صحابہ کے اجماع سے ثابت کیا جاتا ہے اس کو فقہ کہا جاتا ہے. کوئی مسئلہ مجتہدین کے قیاس سے ثابت ہوتا ہے. قیاس کرنا کوئی سوکھی بات نہیں ہے. ہر تیسری فعل مولوی قیاس نہیں کر سکتا. تو لہٰذا فقہ کو قرآن و سنت سے جدا نہ کہا جائے. آج کے لیے صرف اتنا ہی. اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جاوید الحسن چشتی کو اجازت دیجیے. جانے لگا تھا میں بھی، جدا ہو کے اشکبار رونے لگے تھے تم بھی، سمٹ کر سیتون سے. والسلام. آپ دیکھ رہے ہیں صدق TV.pk.